क़यामत एक दिन तमाम दुनिया, इंसान, हैवान, जिन, फरिश्ते, आसमान और जो कुछ इनमें है सब फना हो जाएंगे। अल्लाह के सिवा कुछ बाकी ना रहेगा। इसी को क़यामत आना कहते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, क़यामत आने से पहले कुछ क़यामत की निशानियां ज़ाहिर होंगी और हम आपको इस वीडियो में क़यामत आने से लेकर क़यामत आने के बाद और दज्जाल से लेकर मेहदी अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम और याजूजो और आजूज जन्नतो दोज़ख, इन सब के बारे में बताने वाले हैं। तो आप लोगों से गुजारिश है कि आप इस वीडियो को पूरा देखें और हो सके तो अपने दोस्तों और घर वालों को भी ज़रूर दिखाइए। क़यामत आने की पहली निशानी में से खसफ यानी 3 जगह आदमी ज़मीन में धंस जाएगा, पूरब में, पश्चिम में और अरब में। इल्म दीन उठ जाएगा, जे हालत की कसरत होगी, शराब और जीना की ज़्यादती होगी और इस बेहयाई के साथ होगी कि जैसे गधे घोड़ा खाते हैं। मर्द कम होंगे, औरतें ज़्यादा होंगी, यहाँ तक कि एक मर्द की सरपरस्ती में 50 औरतें होंगी। माल की ज़्यादती होगी। अरब में खेती और बाग और नहरें जारी होगी। नहरें फ़ारात अपने ख़जाने खोल देगी और वो ख़जाना सोने के पहाड़ होंगे। मर्द अपनी औरत के कहने में होगा, माँ बाप की ना सुनेगा, दोस्तों से मेल जोल रखेगा और माँ बाप से जुदाई। गाने बजाने की कसरत होगी। वदकार और नाहल सरदार बनाए जाएंगे। जलील जिनको तन का कपड़ा ना मिलता था वो बड़े बड़े महलों पर इतराएंगे। मस्जिद में लोग चिल्लाएंगे, इस्लाम पर कायम रहना इतना कठिन रहेगा जैसे मुट्ठी में अंगार लेना। यहाँ तक कि आदमी कब्रिस्तान में जाकर तमन्ना करेगा कि काश मैं इस कब्र में होता। वक्त यानी टाइम में बरकत ना होगी। यहाँ तक कि साल सिर्फ महीना के और महीना सिर्फ हफ्ता के और हफ्ता सिर्फ दिन के और दिन ऐसा हो जाएगा जिसे किसी चीज़ को आग लगी और जल भड़क कर ख़त्म हो गई, यानी वो वक्त बहुत जल्दी गुजरेगा। दरिंदे जानवर आदमी से बात करेंगे। सूरज पश्चिम से निकलेगा। इस निशानी के ज़ाहिर होते ही तौबा का दरवाज़ा बंद हो जाएगा। इस वक्त में इस्लाम लाना कबूल ना होगा। इसके अलावा बड़े दज्जाल के 30 दज्जाल और होंगे जो सब नबी होने का दावा करेंगे, हालांकि नबूतर ख़त्म हो चुकी होगी। हमारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी ना होगा। इन दज्जालों में बहुत से गुजर चुके और जो बाकी है ज़रूर होंगे। दज्जाल ये काना होगा, इसकी एक आँख होगी और खुदाई का दावा करेगा। इसके माथे पर काफ फेरे लिखा होगा, यानी काफिर, जिसको हर मुसलमान पढ़ेगा और काफिर को न दिखाई देगा। ये बहुत तेज़ी से पूरी दुनिया का सैर करेगा। 40 दिन में हरमैन शरीफैन के सिवा तमाम रूह ज़मीन का गश्त करेगा। 40 दिन में पहला दिन साल भर के बराबर होगा और दूसरा दिन महीना भर के बराबर और तीसरा दिन हफ्ता के बराबर और बाकी दिन 24-24 घंटे के होंगे। इसका फितना बहुत सख्त होगा। एक बाग और एक आग इसके साथ होगी, जिसका नाम जन्नत दोज़ख रखेगा। जहाँ जाएगा उनको साथ लिए होगा। उसकी जन्नत दरअसल आग होगी और उसका जहन्नम आराम की जगह होगी। लोगों से कहेगा कि हमको खुदा मानो। जो उसे खुदा कहेगा उसे अपनी जन्नत में डालेगा और जो इनकार करेगा उसे अपने जहन्नम में फेंक देगा। मुर्दे जलाएगा, पानी बरसाएगा, ज़मीन को हुक्म देगा, वो सब्जी उगाएगी। वीराने में जाएगा तो वहाँ के दफीने शहद की मक्खियों की तरह दल के दल उसके साथ हो जाएंगे। इस किस्म के बहुत से शौक दिखाएगा और हकीकत में वे सब जादू के करिश्मे होंगे, वाकई में कुछ न होगा। इसीलिए उसके वहाँ के जाते ही लोगों के पास कुछ न रहेगा। जब हरमैन शरीफैन में जाना चाहेगा तो फरिश्ते उसका मुँह फेर देंगे। दज्जाल के साथ यहूदी की फ़ौज होगी और पूरी दुनिया में कुफ्र फैल जाएगा। फिर हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम आएंगे और आप हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की औलाद में हसनी सैयदी होंगे। आप इमाम मुस्तकीम होंगे। क़यामत के करीब जब तमाम दुनिया में कुफ्र फैल जाएगा और इस्लाम सिर्फ हरमैन शरीफैन में रह जाएगा, औलिया और अब्दास वहीं हिजरत कर जाएंगे। रमज़ान शरीफ का महीना होगा। काबा शरीफ का तवाफ़ कर रहे होंगे। हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम भी वहाँ मौजूद होंगे। औलिया उन्हें पहचानेंगे और तमाम मुसलमान को उनसे बैत लेने को कहेंगे, लेकिन वो सब इनकार करेंगे। तो कैब से आवाज़ आएगी, ये अल्लाह का खलीफा मेहदी है, उसकी बात सुनो और उसका हुक्म मानो। तो फिर तमाम मुसलमान उनके हाथ पर बैत करेंगे। फिर हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सबको अपने साथ लेकर मुल्क शमाल आ जाएंगे। फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का आसमान से उतरना होगा। जब दज्जाल सारे दुनिया फिर फिरा कर मुश्याम में जाएगा
उस वक्त हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दमिश्क की जामे मस्जिद के पूर्वी मीनार पर आसमान से उतरेंगे। ये सुबह का वक्त होगा, फजर की नमाज के लिए इकामत हो चुकी होगी। हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ाएंगे और उधर दज्जाल मलून हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की सौस की खुशबू से बिकलना शुरू हो जाएगा, जैसे पानी से नमक पिघलता है, और आपकी सांस की खुशबू वहाँ तक जाएगी जहाँ तक निगाह पहुँचती हो। दज्जाल भागेगा, आप उसका पीछा करेंगे और उसकी पीठ में नेजा मारेंगे, इससे वो बासिले जहन्नम होगा। फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम खिंजीर को कत्ल करेंगे। फिर उसके बाद याजूज माजूज निकलेगा। ये एक कौम है याफिज बिन नूह अलैहिस्सलाम की औलाद से, इनकी तादाद बहुत ज़्यादा है। ये ज़मीन में फसाद करते थे, बाहर के मौसम में हरी चीज़ें सब खा जाते थे और सूखी चीज़ों को लाद ले जाते, आदमियों को भी खा लेते और जंगली जानवरों सांपों बिच्छू तक को चट कर जाते। ये सब देखकर हज़रत जुल्करनैन ने उन्हें दीवार खींचकर उनका आना रोक दिया। लेकिन जब दज्जाल को कत्ल करके अल्लाह के हुक्म से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मुसलमानों को कोहितूर पर ले जाएंगे, तब दीवार तोड़कर ये याजूज और माजूज निकलेंगे और ज़मीन में पड़ा फसाद मचाएंगे, लूट मार कत्ल वगैरह करेंगे। फिर अल्लाह ताला हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की दुआ से उन्हें हलाक व बर्बाद कर देगा। फिर जितने यहूदी ईसाई बचे रहे होंगे वो आप पे ईमान लाएंगे। उस वक्त तमाम जहां में दीन एक दीन इस्लाम होगा और मज़हब एक मज़हब अहले सुन्नत होगा। और उस वक्त का बच्चे सांप से खेलेंगे, शेर और बकरी एक साथ चरेंगे, आप निकाह करेंगे और औलाद भी होगी, 40 बरस तक रहेंगे और बाद वफात रोज़िक अनवर में दफन होंगे। उसके बाद दाब्बतुल अर्द निकलेगा। ये एक अजीब शक्ल का जानवर है जो कि कोहे सफ़ा से निकलेगा, तमाम शहरों में बहुत जल्द फिरेगा, फसाहत से कलाम करेगा। उसके हाथ में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का आसा और हज़रत सुलेमान की अंगूठी होगी। आसा से मुसलमान के माथे पर एक चमकदार निशान लगाएगा और अंगूठी से काफिर के माथे पर एक काला धब्बा। उस वक्त तमाम मुस्लिम व काफिर अलानिया ज़ाहिर होंगे, यानी खुल्लम खुल्ला पहचाने जाएंगे। ये निशानी कभी न बदलेगी और जो लोग ईमान लाना चाहेगा वो कभी हरगिज़ ईमान ना लाएगा, और जो मुसलमान है हमेशा ईमान पर कायम रहेगा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद जब क़यामत आने को सिर्फ 40 बरस रह जाएंगे, तब एक ठंडी खुशबूदार हवा चलेगी जो लोगों को पागलों के नीचे से गुजरेगी, जिसका असर ये होगा कि मुसलमान की रूह निकल जाएगी और काफिर ही काफिर रह जाएंगे। उन्हीं काफिरों पर क़यामत आएगी। ये चंद निशानियाँ इस वीडियो में बयान की गई, उनमें से 5 ज़ाहिर हो चुकी और कुछ बाकी है। जब निशानियाँ पूरी हो जाएंगी और मुसलमानों की पगड़ों से वो खुशबूदार हवा गुजरेगी जिससे तमाम मुसलमानों की वफ़ात हो जाएगी, तो उसके बाद फिर 40 बरस का ज़माना ऐसा गुजरेगा जिसमें किसी को औलाद यानी बच्चे पैदा ना होंगे, यानी 40 बरस से कम उम्र का कोई न रहेगा और दुनिया में काफिर ही काफिर होंगे। अल्लाह कहने वाला कोई ना होगा, कोई अपनी दीवार लिखता होगा, कोई खाना खाता होगा, मतलब सब अपने अपने काम में लगे होंगे कि एकाएक अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम सूर फूकेंगे। पहले उसकी आवाज़ हल्की होगी, बाद में धीरे धीरे बहुत तेज़ हो जाएगी। लोग कान लगाकर उसकी आवाज़ सुनेंगे और बेहोश होकर गिर पड़ेंगे और मर जाएंगे। फिर आसमान, ज़मीन, दरिया, पहाड़, यहाँ तक कि खुद सूर और इसराफील और तमाम फरिश्ते फना हो जाएंगे। उस वक्त सिवा अल्लाह वाहिद के हकीकी के कोई ना होगा। फिर जब अल्लाह ताला चाहेगा इसराफील अलैहिस्सलाम को ज़िंदा करेगा और सूर को पैदा करके दोबारा फूकने का हुक्म देगा, और सूर फूकते ही तमाम अव्वलीन व आखरीन फरिश्ते, इंसान, जिन, हैवानात सब मौजूद हो जाए। लोग कब्रों से निकल पड़ेंगे, उनका आमाल नामा उनके हाथ में दिया जाएगा और हश्र के मैदान में लाए जाएंगे। यहाँ हिसाब और जज़ा का इंतज़ार में खड़े होंगे। ज़मीन तांबे की होगी, सूरज निहायत तेज़ी पर सर से बहुत करीब होगा, गर्मी की सख्ती से भेजे खोलते होंगे, ज़बानें सूख कर कोटा हो जाएंगी, बाजू के मुंह से बाहर निकल आएंगी, पसीना बहुत आएगा, किसी के टखने तक, किसी के घुटने तक, किसी के गले तक, किसी के मुंह तक। जिसका जैसा अमल होगा वैसे ही तकलीफ़ होगी। फिर पसीना भी निहायत बदबूदार होगा,
اسی حالت میں بہت دیر ہو جائے گی۔ 50,000 برس کا تو وہ دن ہوگا اور اسی حالت میں آگا گزر جائے گا۔ لوگ سفارش کی تلاش کریں گے جو اس مصیبت سے چھٹکارا دلائے اور جلد فیصلہ ہو۔ سب لوگ مشورہ کر کے حضرت آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے۔ وہ فرمائیں گے حضرت نوح کے پاس جاؤ، وہ حضرت ابراہیم کے پاس بھیجیں گے۔ حضرت ابراہیم حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس جانے کو کہیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام کے پاس بھیجیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہمارے آقا و مولا رحمت عالم سردار انبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس بھیجیں گے۔ جب لوگ ہمارے حضور سے فریاد کریں گے اور شفاعت کی درخواست لائیں گے تو حضور فرمائیں گے کہ میں اس کے لیے تیار ہوں۔ یہ فرما کر بارگاہ الہی میں سجدہ کریں گے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا اے محمد سر اٹھاؤ، کہو سنا جائے گا، پاؤ گے شفاعت کرو قبول کی جائے گی۔ اب حساب شروع ہوگا۔ بھی جانے عمل میں اعمال تولے جائیں گے۔ اپنے ہی ہاتھ پاؤ بدن کے اعضاء اپنے خلاف گواہی دیں گے۔ زمین کے جس حصے پر کوئی عمل کیا تھا وہ بھی گواہی دینے کو تیار ہوگا۔ نہ کوئی یار ہوگا، نہ کوئی مددگار ہوگا، نہ باپ بیٹے کے کام آئے گا، نہ بیٹا باپ کے۔ اعمال پوچھے جا رہے ہیں، زندگی بھر کا سب کیا ہوا سامنے ہے نا۔ گناہ سے انکار کر سکتا ہے، نہ کہیں سے نیکیوں مل سکتی ہے۔ اس بے بسی کے وقت میں دستگیر و کسار کا سا حضور پور اور نور محبوب خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کام آئیں گے اور اپنے ماننے والوں کی شفاعت فرمائیں گے۔ حضور کی شفاعت کئی طرح کی ہوگی۔ بہت سے لوگ آپ کی شفاعت سے بے حساب جنت میں داخل ہوں گے اور بہت سے لوگ جو دوزخ کے لائق ہوں گے حضور کی سفارش سے دوزخ سے بچ جائیں گے، اور جو گنہگار مسلمان دوزخ میں پہنچ چکے ہوں گے وہ حضور کی شفاعت سے دوزخ سے نکالے جائیں گے، جنتیوں کی شفاعت کر کے ان کے درجے بلند کرائیں گے۔ حضور کے علاوہ باقی انبیاء، صحابہ، علماء، اولیاء، شہداء، انفارز، حجاج بھی شفاعت کریں گے۔ لوگ علماء کو اپنے تعلقات یاد دلائیں گے۔ اگر کسی نے عالم کو دنیا میں وضو کے لیے پانی لا کے دیا ہوگا تو وہ بھی یاد دلا کر شفاعت کے لیے کہے گا اور وہ اس کی شفاعت کریں گے۔ یہ قیامت کا دن جو 1000 برس کا دن ہوگا، جس کی مصیبتیں بے شمار و ناقابل و برداشت ہوگی۔ یہ دن انبیاء، اولیاء، صالحین کے لیے اتنا ہلکا کر دیا جائے گا کہ معلوم ہوگا کہ اس میں اتنا وقت لگا جتنا ایک وقت کی فرض نماز میں لگتا ہو، بلکہ اس سے بھی کم۔ یہاں تک کہ باجوں کے لیے تو پلک جھپکنے میں سارا دن طے ہو جائے گا۔ سب سے بڑی نعمت جو مسلمانوں کو اس دن ملے گی وہ اللہ تعالیٰ کا دیدار ہوگا۔ اب اس کے بعد آدمی کو ہمیشگی سے گھر جانا ہے۔ کسی کو آرام کا گھر ملے گا جس کے عیش و آشائش کے کوئی انتہا نہیں، جس کو جنت کہتے ہیں۔ کسی کو تکلیف کے گھر میں جانا پڑے گا جس کی تکلیف کی کوئی حد نہیں، اسے جہنم اور دوزخ کہتے ہیں۔ ان کا انکار کرنے والا کافر ہے۔ جنت دوزخ بن چکی ہے اور اب موجود ہے۔ یہ نہیں کہ قیامت کے دن بنائی جائے گی۔ قیامت، حشر، حساب، ثواب، عذاب، جنت، دوزخ سب کے وہی معنی ہیں جو مسلمانوں میں مشہور ہے۔ لہٰذا جو آدمی ان چیزوں کو تو حق کہے مگر ان کے معنی کچھ اور کہے، مثلاً یہ ہے کہ ثواب کے معنی ان چیزوں کا منکر ہے اور جو منکر ہے وہ کافر ہے۔ قیامت بے شک ضرور قائم ہوگی، اس کا انکار کرنے والا کافر ہے۔ حشر روح اور جسم دونوں کا ہوگا۔ جو کہے صرف روح اٹھیں گی، جسم زندہ نہ ہوں گے، وہ بھی کافر ہے۔ دنیا میں جو روح جس بدن میں تھی اس روح کا حشر اسی بدن میں ہوگا۔ ایسا نہیں کہ نیا بدن پیدا کر کے اس میں روح ڈالی جائے گی۔ بدن کے اجزاء اگرچہ مرنے کے بعد ادھر اوپر ہو گئے اور جانوروں کی خرامین ہو گئے، مگر اللہ تعالیٰ ان سب باڈی پارٹس کو جمع کر کے قیامت کے دن اٹھائے گا۔ حساب حق ہے، اعمال کا حساب ہوگا۔ میزان حقا ہے، یہ ایک ترازو ہوگی، اس کے 2 پلے ہوں گے، اس پر لوگوں کے اچھے برے عمل تولے جائیں گے۔ پل صراط حق ہے، یہ ایک پل ہے جو ایک جہنم کے اوپر بال سے زیادہ باریک اور تلوار سے زیادہ تیز ہے۔ جنت کا راستہ ہے، سب کو اس پر چلنا ہوگا۔ کافر نہ چل سکے گا اور جہنم میں گر جائے گا۔ مسلمان پار ہو جائیں گے، کوئی تو کوئی اتنے جلدی جیسے بجلی چمکی، ابھی ادھر تھے ابھی ادھر پہنچ گئے۔ کوئی تیز ہوا کی طرح، کوئی تیز گھوڑے کی طرح، کوئی دھیرے دھیرے، کوئی گرتے پڑتے، کانپتے لنگڑاتے۔ جتنا اچھا عمل ہوگا
اتنی ہی جلدی پار ہوگا۔ حوض کوثر جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیا گیا ہے، حق ہے اس کی لمبائی 1 مہینہ کا راستہ ہے اور اتنی ہی چوڑائی ہے۔ اس کے کنارے سونے کے ہیں، ان پر موتی کے کنبے بنے ہیں، اس کے تہ مشک کی چکی ہے، اس کا پانی دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھا ہے اور مشک سے زیادہ خوشبودار ہے۔ جو اس کا پانی ایک بار پیے گا کبھی پیاسا نہ ہوگا۔ اس پر پانی پینے کے برتن ستاروں سے بھی گنتی ہوئیں گے۔ اس میں جنت سے 2 نہریں جڑی ہیں، ایک سونے کا دوسرا چاندی کا۔ مقام محمود اللہ تعالیٰ اپنے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو مقام محمود دے گا، جہاں اگلے پچھلے سب آپ کی تعریف کریں گے۔ لیبا الحمد یہ جھنڈا ہے جو ہمارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قیامت کے دن ملے گا، جس کے نیچے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک جتنے مسلمان ہوئے ہیں، نبی ولی سب اسی جھنڈے تلے جمع ہوں گے۔ جنت ایک بہت بڑا اچھا گھر ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے لیے بنایا ہے۔ اس کی دیوار سونے چاندی کی اینٹوں اور مشک کے گارے سے بنی ہے۔ زمین زعفران و عنبر کی ہے، کنکریوں کی جگہ موتی اور جواہرات ہے۔ جنتیوں کے رہنے کے لیے نہایت خوبصورت ہیرے، زیورات اور موتی کے بڑے بڑے محل اور خیمے ہیں۔ جنت میں 100 درجے ہیں، ہر درجے کی چوڑائی اتنی ہے جتنی زمین سے آسمان تک۔ دروازے بھی اتنے چوڑے ہیں کہ ایک بازو سے دوسرے بازو تک تیز گھوڑا 70 برس میں پہنچے۔ جنت میں ایسی نعمتیں ہوں گی جو کسی کے خواب و خیالوں میں بھی نہیں آتی۔ طرح طرح کے پھل میں وہ دودھ، شہد، شراب۔ جنت کی شراب میں نہ بو ہوگی نہ نشہ، اور اچھے اچھے کھانے، بڑھیا بڑھیا کپڑے جو دنیا میں کبھی کسی کو نصیب نہ ہوئے۔ وہ جنتیوں کو جائیں گے خدمت کے لیے، ہزاروں صاف ستھرے دلمان اور صحبت کے لیے۔ سینکڑوں حوریں ملیں گی جو اتنی خوبصورت ہیں کہ اگر کوئی ان میں سے دنیا کی طرف جھانکے تو اس کی چمک اور خوبصورتی سے ساری دنیا کے لوگ بے ہوش ہو جائے۔ بہشت میں نہ نیند آئے گی، نہ بیماری ہوگی، نہ کوئی ڈر ہوگا، نہ کبھی موت آئے گی، نہ کسی قسم کی کوئی تکلیف ہوگی، بلکہ ہر طرح کا آرام ہوگا اور ہر خواہش پوری ہوگی، اور سب سے بڑھ کر نعمت اللہ تعالیٰ کا دیدار ہوگا۔ دوزخ یہ بھی ایک گھر ہے، اس میں دھوپ، اندھیری اور تیز کالی آگ ہے، جس میں روشنی کا نام نہیں۔ یہ بدکاروں اور کافروں کے رہنے کے لیے بنایا گیا ہے۔ کافر اس میں ہمیشہ قید رکھے جائیں گے۔ اس کی آگ دم بدم بڑھتی جائے گی۔ جہنم کی آگ اتنی تیز ہے کہ سوئی کی ناکے کے برابر کھول دیا جائے تو تمام زمین والے سب کے سب اس کی گرمی سے مر جائے۔ اگر جہنم کا کوئی دروگا میں آ جائے تو اس کی ڈراؤنی صورت دیکھ کر تمام لوگوں کی جان نکل جائے، کوئی زندہ نہ بچے۔ جہنمیوں کے طرح طرح کا عذاب دیا جائے گا۔ بڑے بڑے سانپ بچھو کاٹیں گے، بھاری بھاری ہتھوڑوں سے سر کچلا جائے گا۔ بھوک پیاس بہت لگے گی، تیل کے تل چھٹکے ایسا کھولتا پانی اور پیپ پینے کو، کانٹے دار زہریلا پھول کھانے کو ملے گا۔ جب وہ پھل کو کھائیں گے تو یہ گلے میں رک جائے گا۔ اس کے اتارنے کو پانی مانگیں گے تو کھولتا پانی دیا جائے گا۔ اس کے پینے سے آنتوں کے ٹکڑے ٹکڑے ہو کر بہہ جائیں گے۔ پیاس اس بلا کی ہوگی کہ اسی پانی پر تونس کے مارے ہوئے اونٹ کی طرح گریں گے۔ کپرکار جب عذاب سے آززاق موت کی تمنا کریں گے اور موت بھی نہ آئے گی تو آپس میں مشورہ کر کے جہنم کے داروغہ حضرت ملک علیہ السلام کو پکار کر کہیں گے کہ اب اپنے رب سے ہمارا قصب تمام کرا دو۔ حضرت مالک 1000 برس تک ان کو جانے نہ دیں گے۔ 1000 برس کے بعد وہ کہیں گے مجھ سے کیا کہتے ہو؟ اس سے کہو جس کی نافرمانی کی ہے۔ تب پھر 1000 برس تک اللہ تعالیٰ کو اس کے رحمت کے ناموں سے پکاریں گے۔ وہ 1000 برس تک جواب نہ دے گا۔ اس کے بعد فرمائے گا دور ہو، جہنم میں پڑے رہو، مجھ سے بات نہ کرو۔ اس وقت کفار ہر قسم کی خیر سے نا امید ہو جائیں گے اور گدھے کی آواز کی طرح چلا کر روئیں گے۔ پہلے آنسو نکلے گا، جب آنسو ختم ہو جائے گا تو خون روئیں گے۔ روتے راتے گالوں میں کھندتوں کی طرح گڈھے ہو جائیں گے۔ رونے کا خون اور پیپ اتنا ہوگا کہ اگر وہ کشتیوں میں ڈالی جائے تو چلنے لگ جائے۔ جہنمیوں کی شکل ایسی بری ہوگی
کہ اگر کوئی جہنمی دنیا میں اسی صورت میں لائے جائے تو تمام لوگ اس کی بدصورت اور بدبو کی وجہ سے مر جائے۔ آخر میں کافروں کے لیے یہ ہوگا کہ ہر کافر کو اس کے خود کے برابر صندوق میں بند کریں گے، پھر آگ بھڑکائیں گے اور آگ کا پھپل لگائیں گے۔ پھر یہ صندوق آگ کے دوسرے صندوق میں رکھا جائے گا اور ان دونوں کے بیچ میں آگ جلائی جائے گی اور اس میں بھی خفت لگا دیا جائے گا۔ پھر اسی طرح اس صندوق کو ایک اور صندوق میں رکھ کر آگ کا کفر لگا کر آگ میں ڈال دیا جائے گا۔ تو اب ہر کافر یہ سمجھے گا کہ اس کے سوا اب کوئی آگ نہ رہا اور یہ عذاب بالا عذاب ہے، اور اب ہمیشہ اس کے لیے عذاب ہی رہے گا جو کبھی ختم نہ ہوگا۔ جب سب جنتی جنت میں پہنچ جائیں گے اور جہنم میں صرف وہی لوگ رہ جائیں گے جنہیں ہمیشہ وہاں رہنا ہے، اس وقت جنت اور دوزخ کے بیچ میں موت میری شکل میں لا کر کھڑی کی جائے گی۔ پھر ایک پکارنے والا جنت والوں کو پکارے گا، وہ ڈرتے ہوئے جھانکیں گے کہ ایسا نہ ہو کہ یہاں سے نکلنے کا حکم ہو۔ پھر جہنمیوں کو پکاریں گے، وہ خوش ہو کر جھانکیں گے کہ شاید اس مصیبت سے چھٹکارے کا حکم ہو۔ پھر ان سے پوچھے گا کہ اسے پہچانتے ہو؟ سب کہیں گے ہاں یہ موت ہے۔ پھر وہ ذبح کر دیا جائے گا اور کہے گا اے جنت والو، ہمیشگی ہے اب مرنا نہیں، اور یہ دوزخیوں ہمیشگی ہے اب مرنا نہیں۔ اس وقت جنتیوں کو خوشی پر خوشی ہوگی اور جہنمیوں کو غم کے اوپر غم۔ تو پیارے دوستو، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ ملتے ہیں اس کے اگلے پارٹ میں، ملتے ہیں پھر کسی نئے ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے اور اللہ حافظ۔